السلام علیکم، دس از ظاہر مشتاق، اور میں ایک اور غزل لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. آئی ہوپ آپ کو پسند آئے گی. اگر آپ کو پسند آئے تو پلیز اپنے فرینڈس اینڈ فیملی کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. میری ہر نظر تیری منتظر، تیری ہر نظر کسی اور کی، میری زندگی تیری آرزو، تیری زندگی کسی اور کی. کبھی وقت جو ملے تجھے ذرا آ کے دیکھ میرے حال کو، میری ہر گھڑی تیرے لیے، تیری ہر گھڑی کسی اور کی. مجھے صرف تیری طلب تھی، پر جانے مجھے تو کیوں نہ ملا، تو اسے ملا میرے صنم، جسے تھی طلب کسی اور کی. تھینک یو ویری مچ.